تفصیلات اس میں دیکھتے جاتے ہیں. ٹھیک, آئیے پہلا دیکھتے ہیں. اللہ نے فرمایا انما الصدقات للفقراء, صدقات زکوٰۃ جو فرض ہے اس کا سب سے پہلا مستحق کون ہے؟ فقیر, خلاش, بہت مسکین, ننگا, بھوکا, بھیک مانگ رہا ہو, پہننے کو نہ ہو, رہنے کو گھر نہ ہو, یہ آدمی اس میں داخل ہے. فقیر جس کے تعلق سے, فقیر جو ہے فقرا, فقیر کی جمع ہے. ٹھیک ہے, فقرا جو ہے فقیر, اور اردو میں بھی فقیر کس کو کہتے ہیں ہم سب جانتے ہیں. تو فقرا فقیر کی بہرحال جمع ہے. ایسا مسلمان جس کے پاس اپنی حاجت, ضروریات, بیسک نیڈز جو ہے پورا کرنے کے لیے جو ہے کچھ نہ ہو. ٹھیک ہے, یعنی مالی لحاظ سے نہایتی خستہ حال, بدحال, بیکار مالی لحاظ سے, ایسے انسان کو آپ اپنی زکوٰۃ دے سکتے ہیں.